वही ना, हमारे ऐसे हमारी खुद की गलतियाँ हैं जो अल्लाह ने बरकत उठा ली है बस। नमाज कोई नहीं पढ़ता है, सब इधर उधर घूमते हैं, गलत कामों के पीछे जाते हैं। नहीं, सब सही हो जाए, अपना नमाज पढ़े, सब कुछ करे तो सब कुछ सही हो जाएगा। 5 वक्त की नमाज इत्माम से पढ़ेंगे, अल्लाह पाक का वादा है कि इस दुनिया से रिस्क की तंगी हटा देंगे। ये अल्लाह का वादा है। जब अल्लाह पाक वादा फरमा रहे हैं, 5 वक्त की नमाज इत्माम से पढ़ के देख लें, रिस्क में बरकत ही बरकत हो जाएगी। हक डाल के से खाएं तो बिल्कुल उसमें अल्लाह ताला बरकत डालता है। हमारी तनख्वाह जो है इस पे अल्लाह ताला की ज़ात का लाख लाख शुक्र है, बड़ा इज़्ज़त के साथ हमारा वक्त पास होता है और बच्चों का पेट पाल रहा है। नमाज नहीं पढ़े, अच्छा खुलूस नहीं करे, गलती से इस वजह से होता है भाई। अच्छा अखलाक से करे तो फिर बरकत आएगा, ऐसे थोड़ी आएगा। सबसे मेन जो पॉइंट है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया जो शख्स 5 वक्त की नमाज का एहतमाम करता है, जिस हदीस का मफहूम है उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 5 इनामात नवाजेंगे। सबसे पहले रिस्क की तंगी दूर फरमाएंगे, दूसरा तबरजा अज़ाब हटाएंगे, तीसरा अमालनामा दाएं हाथ में देंगे और चौथा पुरसरात से बिजी तरह गुजारेंगे और पाँचवा बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल कर देंगे। अब जब हम नमाज नहीं पढ़ेंगे तो रिक्स हमारा कहाँ से सही होगा। कहते हैं जो शख्स सुबह निकलता है उसके हाथ में ईमान का झंडा होता है, जो दोपहर में जाता है उससे शैतान का झंडा उसके हाथ में होता है। तो ये हमारी मिसाल है कि हम दोपहर में कारोबार पे आते हैं, हमारा कारोबार कहाँ से अच्छा होगा। हम सुबह फजर की नमाज के लिए निकलेंगे और उस रिक्स की तलाश है, जब रिक्स हमें ढूंढता है कि कौन बंदा क्या नाम है रिक्स की तलाश में घूम रहा है। हम लोगों की नीयत है वो नहीं है ना सही, इस वजह से जो है वो बरकत नहीं, बेईमानियाँ कर रहे हैं हम लोग, तो इसलिए रिस्क में बरकत नहीं है। यार असल में ये है कि बरकत तो लाजमी बात ख़त्म होगी। शॉर्टकट तरीके से लोग जब पैसा कमाते हैं, ना हम दीन के पाबंद हैं ना नमाज के पाबंद हैं, सारे 2 नंबरी हमारे अंदर हैं। हमारे नाम नहीं लेना चाहता हूँ, बड़े से बड़े को भी उठा ले, कौन आपका साफ़ है जिसको आप कह सके कि हमारे अंदर बरकत होगी। हमें पहले अपने वेलकम बैक नाजरीन। कमेंट्स आपने सुने लोगों के, डिफरेंट लोगों की डिफरेंट राय है। तो हम बात कर रहे थे सूरह नहल, कुरान की 16 नंबर सूरह, आयत नंबर 112। और इस आयत को कोट करने से पहले मैंने ये कहा था कि एक ज़माना वो भी तो था जब हमारे माँ बाप 100-200 रुपये 500 रुपये कमा कर भी 10 लोगों को पालते थे, और आज 2 बच्चे मिलकर भी माँ बाप को नहीं पाल सकते। घर के सारे अफराद मिलकर भी प्रॉब्लम्स में हैं। अगर सब नहीं तो मेजॉरिटी तो है। तो इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं वज़रबल्लाहु मसलन करियतन, हम मिसाल दे रहे हैं एक शहर की, एक बस्ती की। अब खूबसूरती ये है कि नाम कोई नहीं। अब अगर आप लाहौर में हैं तो आप आयत खोल के पढ़ लो तो आपके शहर की बात होगी। अगर मैं कराची में हूँ तो फिर बात मेरी है, और कोई हिंदुस्तान में है तो बात उसकी है, और कोई यूके में है तो बात उसकी है। दुनिया में किसी हिस्से में भी इस आयत को खोलोगे तो बात वही कर रही है, वज़रबल्लाहु मसलन करियतन, हम मिसाल दे रहे हैं। नाम तुम डिसाइड करो कि हमने इनको चारों तरफ से रिस्क दिया, रिस्क की फरावानी थी, और बड़े मुतमिन थे, इत्मीनान में थे। फिर मेरे दिए हुए रिस्क की नाशुक्री की, तो फिर हमने भी इन पर 2 चीज़ें मुसलत कर दी, एक भूख और दूसरा खौफ। एक ज़माना था जब बड़े बूढ़े थे, घर में खाना ज़रूर बनता था, लेकिन पहले किसी गरीब का निकाला जाता था और उसके बाद फिर बच्चों को भी दिया जाता था। आज हमारे लिए पूरा नहीं। और दूसरी जो उस आयत में मफहूम था कि हम इनके ऊपर भूख और खौफ, पनिशमेंट जब नाशुक्रगुजारी की, उसके पास ये है मेरे पास ये नहीं, मेरे पास ये है उसके पास ये नहीं। अपने कपड़ों पर हम खुश नहीं, अपने खाने पर हम खुश नहीं, अपने छोटे घर में हम खुश नहीं, यानी कि हर चीज़ के अंदर हमने नाशुक्रगुजारी कर दी। तो अल्लाह ताला ने भी कह दिया कि फिर भूख और खौफ, आज मैं और आप एक झुग्गी में रहते हैं तो मरने का खौफ है, एक महल में रहते हैं तो लुटने का खौफ है। हर किस्म के खौफों ने हमें घेरा हुआ है। तो क्या ये आयत मेरे और आपके लिए नहीं है? क्या मैं इसके अंदर गौर नहीं करूं कि मुझे क्या मैसेज मिल रहा है? तो बहुत सारी इस तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी निशानियां बिखेर के रखी हैं, काश कि हम उन पर गौर कर लेते। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नहायत अदब एहतराम के साथ
جناب آپ کا موضوع تو تنگ دستی اور روزی ہے. جی بھائی. تھوڑا سا میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا جو معاشرہ ہے, جی جی ہمارا اسلامی ملک ہے, جی جی ہمارا بینکنگ سسٹم ہے, سارا سودی نظام ہے. جی جی کوئی بھی جو بھی کچھ کاروبار کر رہا ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے سود سے منسلک ہے. ہم اپنے بچوں کو حرام کھلا رہے ہیں, تو برکت اور کہاں سے رہے گی؟ اور ہم اس نظام میں رہ کے کس طرح بچ سکتے ہیں اس حرام کمائی سے؟ اور کچھ کہنا چاہیں گے؟ سوال ہے آپ سے. ضرور جواب دوں گا. جی. معاملہ یہ ہے کہ ہماری میجورٹی میرے بھائی یہ کہتی ہے کہ ہم کیا کریں, یہ نظام ایسا ہے, اس نظام میں رہ کر ہم کیا کریں. موسیٰ علیہ السلام کے دریا میں بھی, دریا تو ایک تھا, موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ لوگ تھے, ایک ہی دریا میں کچھ لوگ ڈوب رہے ہیں, کچھ تیر رہے ہیں. معاملہ کیا تھا؟ معاملہ جن کا اللہ پر توکل تھا تو وہ تیر رہے تھے, اور جن کا توکل نہیں تھا تو ڈوب رہے تھے. آج بھی انسانوں کے سمندر میں اگر اللہ پر میں توکل کر لوں, اللہ پر میں توکل کر لوں اور آپ کر لیں, تو تیرنے والے آج بھی تیریں گے, ڈوبنے والے آج بھی ڈوبیں گے. اس معاشرے میں رہ کر بھی, اور یہ معاشرہ کوئی در اور دیواروں کا نام نہیں ہے, یہ معاشرہ میں اور آپ ہوں. اگر ہم سب مل کر یہ طے کر لیں کہ ہمیں کرنا وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے بتا دیا ہے, تو ہم اپنی اصلاح تو کر ہی سکتے ہیں. لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ معاشرے نے یہ سب کیا ہے, تو مجھے ایسے لگے گا جیسے میں معاشرہ نہیں ہوں, جبکہ معاشرہ تو مجھ سے ہے. جب میں مر جاؤں گا میرے بھائی, تو مجھے معاشرے سے کیا لینے دینا, میں تو مر گیا. تو اس لیے جب تک اللہ نے مجھے اور آپ کو سانسیں دی ہیں, ہم سب سے معاشرہ ہے, ہم نے سب نے مل کے بنانا ہے. آپ نے بہت اچھی بات کی جہاں تک سودی نظام کی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. قرآن اس پر بڑا واضح ہے کہ سود لینے والا اور دینے والا اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اعلان جنگ ہے. تو آپ دنیا بھر میں دیکھ لیں ان بڑے بڑے ممالک کو جن پر نازاں ہیں کچھ لوگ, 300 سے زیادہ کرپٹ ہو گئے بینک. اور جس طرح ہماری بہن نے کہا کہ وہ تو خود امریکہ قرض دار ہے, لیکن کیا کریں, معاملہ یہاں کچھ بھیکاریوں کا ہے. جب یہ کشکول توڑیں گے تو انشاءاللہ یہ نیچے تک کشکول پھر ٹوٹتا ہوا چلا جائے گا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب, بڑا اچھا لگ رہا ہے جو آپ نے ٹاپک سٹارٹ کیا آج. تھوڑا سا دل کیا کہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں. ضرور. اصل میں یہ ہے کہ جو ہم نے آج کل مطلب نمود و نمائش والا ہمارا معاشرہ ہو گیا, سوسائٹی ہو گئی ہے, دکھاوا ہو گیا, وہ ہماری اتنی ضروریات بڑھ گئی ہیں کہ جو ہمارے خرچے وغیرہ ہیں, اخراجات ہیں, وہ پورے نہیں ہوتے. جو مطلب ہمارے ہیں پے ہیں, یہ سارا کچھ ہے, وہ ہمیں بڑا شارٹ لگتا ہے. اور اس کی وجہ سے یہ ہے کہ ایک تو ناشکری, اور ناشکری جو ہوتی ہے وہ رزق میں سب سے بڑا تنگی کا سبب ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو میرے خیال میں اگر ہم سب تھوڑا سا اس چیز کی طرف دھیان دے لیں کہ نمود و نمائش ختم ہو جائے, جسٹ ضرورت کے لیے ہو جائے, بچوں کے لیے ہو جائے, یہی بہت ہے. بالکل صحیح بات ہے آپ کی, بالکل صحیح. اور ایک تھوڑا سا کویشچن تھا, میں نے آپ سے کرنا تھا. میں بڑے اچھے سے چاہ رہی تھی کوئی ایسا ہو جو مجھے صحیح گائیڈ کرے. جی جی. میں نے شادی سے پہلے حفظ کیا تھا, لیکن وہ اس طرح کا حفظ تھا کہ اسے حفظ کہہ نہیں سکتے, مطلب جسٹ جلدی جلدی میں یاد کرنا جیسے ہوتا ہے, کوئی رویہ نہیں تھا, کوئی کچھ نہیں. اور بہت جلدی میں شادی ہوئی, اس کے بعد پھر بچے, گھر, ذمہ داریاں, کوئی رویہ نہیں ہوئی. تو اب میں یہ سوچ رہی ہوں کہ آیا واقعی میں حافظہ ہوں کہ نہیں. اگر میں حافظہ ہوں تو پھر میں ری سٹارٹ کرتی ہوں سب کچھ شروع سے. آپ کو قرآن پورا یاد ہے اگر بند کر کے آپ سے پوچھا جائے؟ نہیں, بالکل نہیں. یہی میرا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ میری بالکل ریویژن پہلے بھی نہیں ہوئی, اس کے بعد میں بھی مجھے کسی نے موقع نہیں دیا کہ میں بعد میں بھی اس کو سٹارٹ کر سکتی. تو اب تو یہ حال ہے کہ ایسا ہے کہ جیسے میں نے بالکل بھی نہیں کیا ہوا. میں بتاتا ہوں. دیکھیں, پہلی بات یہ ہے کہ یاد رکھیے گا کہ قرآن حفظ کرنا یعنی کہ بڑی فضیلت کی بات ہے. لیکن لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بچوں کو حافظ قرآن بنا دیا اور اس کے بعد پھر قرآن بھی بھول گئے. قرآن کو مسلسل قرآن کرتے رہنا. اگر آپ تھوڑا سا غور کریں کہ اگر ایک انسان حافظ قرآن ہو, کتنی بڑی دولت ہے. اور پھر کیونکہ اس نے اپنی چھاتی میں قرآن کو تو رکھا ہوا ہے نا, یہ ایک دولت ہے, لیکن ساتھ میں ایک اور بھی عمل کر لیجئے گا. اور عمر کے کسی حصے کی قید نہیں ہے. اگر مجھے, آپ کو یا کسی اور انسان کو 100 سال میں بھی سمجھ میں آ جائے
تو اس وقت بھی ایک لمحے کی دیر نہیں کرنی چاہیے کہ قرآن کھول لیں اور اس کو سمجھ لیں اور اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کے ساتھ جو اہم بات ہے قرآن پہ چل لیں، کیونکہ حافظ قرآن تو حفاظت کر ہی رہا ہے نا، لیکن جب آپ اور میں قرآن پہ چلیں گے تو پھر قرآن اور آپ اور میری حفاظت کرے گا۔ تو اس لیے ضروری ہے حفظ بھی کریں اور ساتھ میں انڈرسٹینڈ کر کے پھر اپنے لائف کے پیٹرن اس پر اگر کر دیں گے تو پھر معاملہ کچھ اور ہے۔ اس کا مزہ، اس کا جو فیلنگس ہیں، وہ جو ایک انوائرمنٹ آپ کے انسائیڈ کریٹ کر دیتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اس کی مٹھاس اور اس کی لذت کچھ اور ہے۔ تو ہمیں چاہیے اس کو سمجھ کر اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنا۔ رزق کی کمی پر مزید بات ہوتی ہے، لیکن ایک چھوٹا سا ہمیں بریک لینا ہے، انشاءاللہ پھر واپس آ کر اس پر بات کرتے ہیں۔